ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. میرے بزرگوں اور دوستوں، یہ اللہ کا احسان ہے کہ ایک سال گزرنے کے بعد بھی اس نے ہمیں زندگی عطا فرمائی اور اپنی رحمت، عنایت، مغفرت اور طرح طرح کے انعام کو حاصل کرنے کے لیے پھر اس مبارک اور بابرکت مہینے میں اللہ کی عبادت، روزے رکھنے کی، قرآن شریف پڑھنے کی اور اعتکاف کرنے کی توفیق بھی عطا فرما دی. ہمارے کتنے ساتھی اور جاننے والے لوگ ہیں جو پچھلے سال روزے رکھتے رہے، قرآن پڑھتے رہے، لیکن ان کا وقت آ گیا، وہ دنیا سے چلے گئے. اللہ نے ہمیں زندگی عطا فرمائی، ہم پھر اپنی دنیا اور اپنی آخرت کو آباد کرنے کے لیے پھر روزے رکھ رہے ہیں خدا کی توفیق سے. اور اللہ جو توفیق دیتا ہے اس کا ذکر، اس کی عبادت، نمازیں اور قرآن کی تلاوت بھی کر رہے ہیں. اللہ نے قرآن کے اندر جو آیتیں میں نے پڑھی ہیں اسی کا ذکر فرمایا. اے ایمان والو، روزہ تمہارے اوپر فرض کر دیا گیا، لکھ دیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک نہیں تھا، اب فرض کر دیا گیا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر شریعت اور اسلام کے جتنے بھی عبادتیں ہیں یا حکم ہیں، یہ سب آہستہ آہستہ اتری ہیں. ایک دفعے میں جب آپ کو نبوت ملی تو سارا اسلام آپ کے اوپر بھیج دیا گیا، ایسا نہیں ہوا. روزہ بھی ایسی ہی چیز ہے، پہلے نہیں تھا پھر کر دیا گیا فرض. جب آپ کی مبارک عمر 40 سال کی ہوئی تو آپ کو نبی بنایا گیا، اس سے پہلے آپ نبی نہیں تھے. فرشتہ آپ کے پاس اللہ کے پیغام کو لے کر نہیں آتا تھا. فرشتہ آیا، اب آپ نبی بن گئے. آپ نے مکہ معظمہ میں 13 سال گزارے. اللہ کا فرشتہ اللہ کی حکمت کے مطابق
جب اللہ چاہتا تھا بھیج دیتا تھا وہ فرشتہ اللہ کا حکم لے کر پیغام لے کر آتا تھا. ابھی تک روزے کے سلسلے میں کوئی خدائی حکم اور پیغام نہیں آیا. 13 سال کے بعد آپ کو حکم ہوا کہ آپ ہجرت کریں اور مدینہ منورہ چلے جائیں. آپ مدینہ منورہ میں آئے. 16-17 مہینے گزر گئے. رمضان کا مہینہ آیا چلا گیا مگر روزے فرض نہیں ہوئے. اس کے بعد یہ آیت اتری, اے ایمان والو تمہارے اوپر روزہ فرض کر دیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ مدینہ منورہ میں آپ 10 سال رہے, پہلے سال رمضان میں روزے فرض نہیں ہوئے. آپ نے 9 سال ایسے گزارے جن میں رمضان میں روزے فرض تھے. محدثین لکھتے ہیں کہ ان 9 سالوں کے اندر 7 مہینے رمضان کے ایسے گزرے جن میں 29 کا چاند ہوا ہے. 2 مہینے ایسے گزرے ہیں جن کے اندر پورا رمضان یعنی 30 روزے رکھے گئے ہیں. نو سال رمضان کے روزے آپ نے, آپ کے صحابہ نے رکھے. اس کے بعد اب اللہ اسلام کو قیامت کے قریب تک زندہ رکھے گا. اللہ نے روزے فرض کر دیے ہیں جس کے دل میں خوف خدا اور آخرت کا خوف ہوگا وہ روزے رکھے گا. لیکن یہ روزے کیوں رکھے گئے ہیں؟ قرآن کی اس آیت میں بتایا گیا روزہ صرف کھانے اور پینے اور نفسانی خواہشات سے رکنے ہی کا نام نہیں ہے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ نام ہے کہ آدمی سحری کھا لے اور غروب شمس تک کچھ نہ کھائے کچھ نہ پیے. جن چیزوں سے اللہ نے روک دیا اپنے آپ کو ان سے بچا لے. کھانا پینا خواہشات نفس. لیکن قرآن کی اس آیت میں اللہ نے بتایا کہ روزہ کیوں فرض کیا گیا ہے. کیوں تم جانتے ہو؟ اللہ فرماتا ہے لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ, تاکہ تم تقوی کو اختیار کرو. یہ ہے روزے کا مقصد. اللہ خود اس آیت میں فرماتا ہے روزہ اگرچہ نام ہے, کیا آدمی نہ کھائے صبح ساجد سے لے کر غروب شمس تک, آدمی نہ پیے صبح ساجد سے لے کر سورج کے ڈوبنے تک, آدمی اپنی خواہش نفس سے بچے صبح ساجد سے لے کر غروب شمس تک. لیکن مقصد صرف یہی نہیں ہے. مقصد تو ہے کہ رمضان کے روزے رکھ کر آدمی متقی بن جائے, تقوی کو اختیار کرے. تقوی کسے کہتے ہیں؟ قرآن میں بہت سی آیتوں کے اندر تقوی کا ذکر آیا کہ تقوی کا مطلب کیا ہے. اس کا حاصل یہ ہے
ہر وہ چیز جس سے اللہ اور اس کے رسول نے روکا ہے آدمی اس سے رک جائے. یا مطلب ہے ہر گناہ سے آدمی اپنے آپ کو بچائے. جس چیز کا اللہ نے حکم دیا اس کو کرے, جس چیز سے منع کیا اس سے رکے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر وہ چیز جو اسلام کے اندر اللہ نے حکم دیا ہے اپنے آپ کو پابند بنائے. ہر وہ چیز جس سے رکنے کا حکم دیا اپنے آپ کو پابند بنائے. تو روزہ صرف کھانے پینے ہی کس کے رکنے کے پابند ہونے کا نام نہیں ہے, بلکہ روزہ تو نام ہے کہ آدمی کھانے پینے اور خواہشات نفس کے علاوہ, یہ تو تین چیزیں آئی ہیں, ان کے علاوہ ہر گناہ سے اپنے آپ کو بچائے اور ہر وہ چیز جس کا اللہ نے اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے اس کو اپنی زندگی میں اتارے, تب اس کا روزہ روزہ ہے. اور روزے کا مقصد یہی ہے, اللہ کا انعام اور فضل ہوا کہ اس نے زندگی عطا فرمائی اور رمضان کا یہ مہینہ ہمیں مل گیا. یہ خوب اپنے ذہن میں بیٹھا لینا چاہیے کہ مقصد اس کا صرف یہی نہیں ہے کہ بھائی نہ کھانا ہے نہ پینا ہے, مسجد میں بیٹھے ہیں یہی رہتے ہیں اور روزہ پورا ہو گیا. نہیں, ان دونوں چیزوں سے بچنے کے ساتھ ساتھ اپنے ہاتھ کو, اپنے پیر کو, اپنے دل کو, اپنے دماغ کو, خاص طریقے سے اپنی زبان کو ہر گناہ سے بھی محفوظ رکھنا, جان بوجھ کر کے ضروری ہے, ورنہ روزہ مکمل روزہ نہیں ہوگا. کیا مطلب؟ مقبول نہیں ہوگا, روزہ ہو جائے گا. عند اللہ قبولیت, جس کی وجہ سے روزے دار کو قیامت کے دن سرخروئی میسر ہوگی, وہ میسر نہیں ہوگی, روزہ تو ہو ہی جائے گا. یہی مقصد ہے اس آیت کا, لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی کو اختیار کرو. تقوی اتنی بڑی اور اہم ترین چیز ہے کہ اللہ نے قرآن میں یہ فرمایا ہے, اعدت للمتقین, جنت کے بارے میں, کہ جنت متقیوں ہی کے لیے بنائی گئی ہے. اور آدمی متقی بنے کیسے؟ اس کے لیے راستہ صاف کرنے والی چیز, راستہ بتانے والی چیز, تقوی سے قریب کرنے والی چیز, اور بھی اعمال صالحہ ہیں, لیکن ایک بہت بڑا عمل صالح رمضان کا روزہ ہے. جو آدمی روزہ رکھے گا اور اس طرح رکھے کہ اپنے آپ کو تمام منکرات سے بچا لے, کوشش کرے نہ گناہ کرے نہ گناہ کی بات بولے نہ گناہ سوچے دماغ سے نہ دل کو گناہ کی طرف لگائے,
وہ آدمی در حقیقت روزے کے پورے پورے فائدے کو حاصل کرے گا, اس کو کہا جائے گا کہ یہ حقیقت میں روزے گا ہے. لیکن اگر خدا نخواستہ ایسا نہیں ہے, آدمی بھوکا ہے, پیاسا ہے, خواہشات نفس پر قابو ہے لیکن زبان پر قابو نہیں, آنکھ پر قابو نہیں, کان پر قابو نہیں, ہاتھ اور پیر پر, دل پر, دماغ پر قابو نہیں ہے, بظاہر تو وہ روزے دار ہے لیکن در حقیقت وہ روزے دار نہیں. پورا اور مکمل روزے دار جب ہی ہوگا جب وہ متقی بنے گا. اور میں نے تقوی کا مطلب بتایا کہ ہر وہ چیز جو اسلام نے فرض کر دی ہے اس کو اپنی زندگی میں اتارتا ہے, ہر وہ چیز جس سے اسلام نے منع کر دیا ہے اپنی زندگی کو پاک کرتا ہے. یہی روزے کا مقصد ہے, تاکہ تم متقی بن جاؤ. اس لیے رمضان کے روزے فرض کیے ہیں. آدمی کو متقی بننے کے لیے خاص طریقے پر رمضان میں آگے بڑھنا چاہیے, قدم بڑھانا چاہیے, اپنے اوپر قابو رکھنا چاہیے, اپنے دل پر, دماغ پر, آنکھ پر, زبان پر, کان پر, ہر چیز پر قابو رکھنا چاہیے, تبھی کہا جائے گا کہ یہ سچا پکا اور پورا روزے دار ہے, ورنہ اس روزے کا جیسا فائدہ ہونا چاہیے نہیں ہوگا. یعنی اللہ کے یہاں ایسی قبولیت کہ کل روزے دار ہونے کی وجہ سے اس کو کوئی خاص مرتبہ جنت میں داخل ہونے کے لیے حاصل ہو ایسا میسر نہیں. کوشش کرنی چاہیے, اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ نے زندگی دی ہے اور روزہ رکھنے کی توفیق بھی عطا فرمائی ہے, تو اللہ تعالی تقوی کی سعادت بھی میسر فرمائے. باقی اللہ نے زندگی دی تو کر دیا. واخر دعوانا.